جو خدا تبارک و تعالی آپ لوگ کو اوپر منت کیا ہے کہ الحمدللہ آپ لوگ امام کا جگہ امام کا امام بارہ زندہ کیا ہے اس جگہوں میں وہی جو پیغمبر نے فرمایا وَنَيَّ لَا تَخَافِ وَلَا تَحْزَنِ إِنَّ اللَّهَ سَيَخْلِقْ لَهُ شِيعًا وَبَا تُم مَتْ دَرُو نالا مت کرو فریاد مت کرو خدا تبارک و تعالی ایسے شیعوں کے لئے خلق کریں گے جو ان کا عذاب بنائیں گے روز قیامت اگر ہوا ہم مردوں کے لئے شفاعت دیں گے تم خواتین کے لئے شفاعت دو گی پر محمد وعلى محمد صلوات اللہ صلی اللہ محمد وعلى محمد لیتا جی لذا یہ ہم لوگ کا فرض ہے ہم لوگ کا فریضہ ہے یعنی فریضہ نہیں بطور واجب بطور مستحب بلکہ فریضۃ الولا ہے محبت کے وجہ سے کہ ہم لوگ ہر جگہ بھی مجھ سے ہو سکے گا ہم لوگ سے ہو سکے گا یہ کام کو انجام دینا چاہیے بلکہ اسی مجالس سے یہ بھی آپ کے ذہن میں رہے یہی مجالس سے دین زندہ رہا بے شک ابھی آپ دوسروں کے پاس جائیے دیکھئے کچھ اپنے دین سے اپنے اسلام سے اپنے قرآن سے بس یہی نماز ہے یہ بھی نماز جلدی جلدی پڑھ کر جمعہ کے دن دیکھتے ہیں پبلک آتے ختم ہو گئے اور ماہ رمضان میں تو پکا ہے مساجد کو بس نماز پڑھتے ہیں جب نماز ماہ رمضان نکل گیا ختم ہو گیا کسی کو پکر یہ کبھا کیا جانتے ہو دین سے اسلام سے قرآن سے کچھ بھی ان کو اطلاع نہیں ہے مگر الحمدللہ ہمارے بچوں سے جب پوچھیں گے ہمارے ہسٹری کیا ہے تاریخ کیا ہے امام کا کیا ہے فلان کا کیا ہے سب الحمدللہ جانتے ہیں کہاں سے یہ مجالس سے یہ اسکولوں ہیں ہم لوگ کے لیے تو ہم لوگ کو حفاظت کرنا چاہیے ان کو اوپر مخصوصاً آپ لوگ جو سکونت کرتے ہیں یورپ میں ہمارا بچوں کی حفاظت کرنا چاہیے ان لوگ کا دین مخصوصاً حضرت آیت اللہ سیستانی جیسے بھی کون ابھی کہہ رہے تھے کوئی مومن کچھ بولا کہ ہم حضرت آیت اللہ سیستانی کے پاس گئے ہوں فرمایا کہ خیال کرنا اپنا اولاد کو اپنا نسل کا اپنا بچوں کو ان کی تربیت دینا یہی سے تربیت ہونا چاہیے اسی امام بارے سے اسی جگہ سے اگرچہ بھی ہم لوگ کے پاس کچھ سمجھ ہے دین کے بارے میں اسلام کے بارے میں قرآن کے بارے میں اگر ہمارے خواتین کے پاس کچھ حیا بھی ہے کچھ عفت بھی ہے کچھ نجابت بھی ہے یہی مجالس سے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہی جو امام پر احیو امرنا احیاء امر کا معنی ہے زندہ کرو ہم لوگ کا امر امر کے زندگی کیا کیسے ہوئے گی یہی ہم لوگ جب جمع ہوتے ہیں کسی کے جمع ہو گئے ہیں جمع ہو گیا اہل بیت کے ذکر کے امام کے ذکر کے لئے خدا کے ذکر کے یہاں قرآن پڑھتے ہیں دعا پڑھتے ہیں نماز پڑھتے ہیں مجالس ہوتی ہے یہ ہم لوگ کو دل جیسے انسان کا بدن میلہ ہوتا ہے جیسے انسان کا بدن میلہ ہوتا ہے بعد آشد لگا ہے چونکہ ہم لوگ کا ٹائم وہاں ذرا شورت جلدی جانا چاہتے ہیں بہر کے بر محمد وعلى محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد جیسے ہم لوگ کا بدن میلہ ہوتا ہے اگر نہیں نہائیں گے تو پسینے کی بو آئے گی ایسی ہی ہم لوگ کا دل بھی دل کا اوپر زنگ ہوتا ہے پیغمبر فرماتا ان القلوب لتصدا کما یصدا الحدید یہ دل کا اوپر زنگ ہوتا ہے جیسے جو لوہے کا اوپر زنگ ہوتا ہے آپ جب لوہا کو پھیکیں گے یہی یہاں پانی کا نزدیک یا جہاں مثلا برف ہوتا ہے وہ جب خشک ہوتا ہے تو زنگ ہوتا ہے اسی طرح پیغمبر فرماتا ہے دل کا اوپر ایسے زنگ ہوتا ہے یعنی ایک حجاب ہوتا ہے اب خدا کا توجہ کے طرف نہیں اہل بیت کے توجہ کے طرف نہیں بلکہ بس اپنے خواہشات کے لیے کہیں گے فلان جگہ دنس ہے وہ جلدی دوڑے گا فلان جگہ گانا ہے جلدی دوڑے گا فلان جگہ شیطان کا جگہ ہے دوڑے گا کہیں گے یہاں مجلس ہے یہاں امام بارہ ہے یہاں مثلا ذکر اہل بیت ہے وہ
دل جب اس کے اوپر پردہ ہوتا ہے اب جائے خیر نہیں جاتا ہے تو پیغمبر فرماتا اِنَّ الْقُلُوبَ لَتَزْدَى كَمَا يَزْدَى الْحَدِيدِ قِيلَ يَا رَسُولَ اللَّهُ وَمَا جَلَاهُا کیا جو اس کو صاف کرتا ہے پیغمبر نے فرمایا قراءت القرآن وذکر الموت انسان قرآن پر ہے مرگ کو بھی یاد کرے وہ یہاں تو قرآن بھی یاد ہوتا ہے مرگ بھی یاد ہوتا ہے پیغمبر بھی یاد ہوتا ہے ائمہ اطہار بھی یاد ہوتے ہیں ہر چیز یہاں الحمدللہ ذکر ہوتا ہے جو ہم لوگ کا دل کو یہ صفائی کرتا ہے ہم لوگ کا دل کو خدا سے کنیکشن کرتا ہے ہم لوگ کا دل کو اہل بیت کے ساتھ کنیکشن کرتا ہے آپ دیکھتے ہیں ہم لوگ نماز کے بعد زیارت پڑھتے ہیں امام کی زیارت ہم لوگ خدا کی نماز پڑھ رہے ہیں خدا کے توحید ہے اللہ اکبر سبحان ربی العظیم و بحمد سبحان ربی الاعلا پھر بھی نماز کے بعد کیا ہم لوگ زیارت پڑھتے ہیں کہ ہم لوگ کا رابطہ امام کے ساتھ بھی رہے ہیں اشہد انک قد اقمت الصلاۃ وآتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وجاہدت فی اللہ حق جہادہ یہ سب ہم لوگ کے لیے پیغام ہے زیارت سے ہم لوگ کی رابطہ رہے گی امام کے ساتھ اور جب امام کے ساتھ رابطہ رہے گی سجدگاہ کے تو کیوں سجدگاہ کے اوپر ہم سجدہ کرتے چونکہ ہم کو یاد دلاتی ہے زمین کربلا کے لیے زمین کربلا کے اوپر کیا ہوا وہاں کھیل ہوا تماشا ہوا بل امام کے خون ریزی ہو گئی اس زمین کے اوپر کس چیز کے لیے خون ریزی ہو گئی خدا کے لیے دین کے لیے اسلام کے لیے قرآن کے لیے تو اسی سے اسلام ابھی تک باقی ہے اور زندہ ہے تو لذا خدا تبارک و تعالی آپ لوگ کو توفیق دے دے یہ اس کاموں میں موفق رہیں اور ہم لوگ کا اولاد کا بھی تربیت خیال کرنا چاہیے کیونکہ بہت حضرت آیت اللہ اس مسائل کے اوپر زبردست زور لگاتے ہیں کہ تربیت ہوئے اسی مراکز میں اسی مؤسسات میں وہ عین ہم لوگ کا زبان بھی رہے زبان جو ہے نہ چھوڑے جو زبان اردو ہے وہی پکڑے جو عربی ہے عربی پکڑے جو فارسی ہے فارسی پکڑے چونکہ ان زبان سے ان لوگ کا دین کنیکشن رہے گا سمجھیں گے اس ملک میں ہم بیٹھے انگلش بولتے ہیں ہم مثلا اردو بولتے ہیں کیوں ہم اردو بولتے ہیں چونکہ ہمارا ماں باپ مسلمان ہے میرے باپ مسلمان ہے تو اس لیے ہم اردو بولتے ہیں تو یہ حفاظت کریے ان لوگ کو اوپر وہ جتنا بھی ہو سکے گا اپنا اولاد کو بس نہ کھانے کے خیال نہ انسان کرے کیسے پیئیں گے سردی آ گئی ہے اچھا اچھا کپڑا موٹا موٹا کپڑا ہم کو دیکھ کر پہناتے ہیں کہ نبادہ اس کو سردی لگے یا اچھا کھانا کھلائیں گے اسکول میں کھانا نہ کھاؤ شاید وہ کھانا نجس ہے یا کھانا اچھا نہیں ہے یا کچھ مکروب ہے اس میں کھانا اچھا بنائیں گے اس کا بستر اچھا بنائیں گے جو بھی ان کے لیے بنائیں گے مگر اگر دین کو اس کو بھولیں گے ان کا تعلیم کو اگر بھولیں گے تو اس سے فائدہ نہیں ہے اصل دین ہے یہ آپ کا نسل ہے آپ کا اولاد ہے آپ کے تربیت سے اسلامی تربیت سے ان کو تربیت دینا چاہیے انشاءاللہ خدا تبارک و تعالی آپ لوگ کے لیے امام بارہ مبارک کرے انشاءاللہ آپ لوگ کو مزید توفیق دے البتہ حضرت آیت اللہ سیستانی جیسے ہم بتلایا کل بھی الہدا سنتر میں جو پنک حضرت آیت اللہ فرماتے ہیں جب ہمارے مومنین سے ملو گے میرا سلام بھی ان لوگ کے لیے پہنچاؤ دعا بھی ہم کرتے ہیں ان لوگ کے لیے آپ بھی دعا کریے ہمارے علماء کے لیے آیا وہ جو نجف میں ہے کربلا میں ہے قم میں ہے ہر جگہ ہیں دعا کریے کن خندہ انشاءاللہ ان لوگ کو محفوظ رکھے ابھی جو گرفتاری ہمارے مومنین کے لیے بعض جگہوں میں تو ان لوگ کے لیے بھی دعا کرے ان گرفتاری برطرف ہو جاوے امام زمانہ کے ظہور کے لیے تعجیل فرج جلدی جلد کریے کہ ہماری مشکلات ہم لوگ سے برطرف ہو جاوے بحق محمد و آل محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطاهرين اللهم صل على البتة أملك دل شتاتا بيشتغل آپ لوگ کے ساتھ بیٹھے زیاد رہیں مگر چونکہ ایک پروگرام دوسرا ہے ہمیشہ
कल भी सुबह हम दूसरे जगह हमारा एक प्रोग्राम है तो वापस जाना चाहते हैं अभी ये दुआ मरीज के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा युजीब अल मुत्तर इदा दाह व यक्शिफ सू अम्मा युजीब अल मुत्तर इदा दाह व यक्शिफ सू أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ يَا اللَّهُ يَا اللَّهُ اللَّهُ يَا اللَّهُ يَا اللَّهُ يَا اللَّهُ يَا اللَّهُ يا الله يا مجيب دعوة المضطرين يا فارج هم المهمومين فرج عن المؤمنين في كل مكان لا سيما المؤمنين المخصوصين ومن على هذا المريض بالصحة والعافية بحرمة سورة المباركة الفاتحة مع الصلوات الله